बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रिस्पेक्टेड लिसनर्स, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, ख्वाब के बारे में जानते हैं कि ख्वाब क्या होता है। इससे पहले कि हम वीडियो की तरफ बढ़ें, आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन के बटन को भी लाजमी प्रेस कर दें ताकि हर इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप तक बर वक्त पहुंच सके। तो बढ़ते हैं जनाबे वाला वीडियो की तरफ। इंसान मुस्लिम हो या काफिर, अमीर हो या गरीब, नेक हो या बद, किसी भी शोबा ज़िंदगी से वाबस्ता हो, कोई भी मज़हब रखता हो, यहाँ कहीं बसता हो, जब महवे इस्तराहत यानी नींद की हालत में होता है तो अपने पर्दा दिमाग पर मुनक़्क़स होने वाली तस्वीर और वाक़यात का मुशाहदा करता है, उसी को ख्वाब कहते हैं। कुछ लोग ख्वाब ज़्यादा देखते हैं और कुछ कम। ख्वाब की मिसाल यूँ है कि जिस तरह हम टीवी की स्क्रीन पर बेजान सूरतों को मुतहर्रक देखते हैं, इसी तरह सोते में यानी नींद की हालत में पर्दा दिमाग पर पसंद व नापसंद और अजीब व गरीब वाक़यात का मुशाहदा करते हैं। बाज़ दफ़ा अपने मुर्दों या जिंदों से हम कलाम होते हैं वगैरह वगैरह, ये सब ख्वाब हैं। बाज़ लोग कहते हैं कि बाज़ ख्वाब बाज़ रूनमा होने वाले वाक़यात के लिए निशान बनते हैं और कुछ लोग कहते हैं ये महज वहम और मर्ज़ ज़हनी की दलील हैं। लेकिन दर हकीकत ये दोनों बातें दुरुस्त हैं, क्योंकि बाज़ औक़ात ज़हनी परेशानी, बेख्वाबी और इंतशार ख़्याल की वजह से ख्वाब आते हैं जो हकीकत से दूर होते हैं। लेकिन ये तो तस्लीम किए बग़ैर कोई चारा नहीं कि अक्सर ख्वाब सादिक भी होते हैं जिनके ज़रिए पेश आमदा वाक़यात के बारे में इत्तला हो जाती है। तो ख्वाब की हकीकत जानने के लिए हम फ़हमे इंसानी के मुताबिक देखते हैं ख्वाब क्या है। दानिशवरान आलिम और हर कौम के मुफक्किरीन ने ख्वाब की हकीकत और माहियत को मुख्तलिफ़ अंदाज से समझने और समझाने की कामयाब कोशिशें की हैं, और हर उस शख्स ने जिसने इल्म ख्वाब के मुतल्लिक़ तहकीक करने की कोशिश की है, अपनी अपनी अक्ल और अपने अपने फ़हम और दानिश के मुताबिक मुख्तलिफ़ नज़रियात को हमारे सामने पेश किया है, मगर ये मसला पूरी तरह हल नहीं हो सका। मौजूदा दौर में जबकि कहा जाता है कि फ़िक्र इंसानी इंतहाई अरूज तक पहुँच चुका है, इंसानी अफकार ख़यालात अपने नुक्ता कमाल को पहुँच जाने के बावसफ़ कुदरत के बहुत से भेदों में से बाज़ भेदों को दरियाफ़त करने में कामयाब हो चुके हैं, मगर फिर भी वो इस मसला को पूरी तरह हल नहीं कर सकते, क्योंकि वहीं तक देख सकता है नज़र जिसकी जहाँ तक है। दौर जदीद के माहिरीन ने ख्वाबों के मुतल्लिक़ मुख्तलिफ़ कदीम तोहमात और मजहबी रवायात से हट कर खालिस साइंसी नुक्ता नज़र और साइंसी अंदाज से इस मसला पर रोशनी डाली और छान फटक की है, जिसके नतीजा में माहिरीन नफ्सियात बहुत से दौर की कोड़ियाँ ढूंढ कर लाए हैं। ताहम ख्वाबों के मुतल्लिक़ वाज़े और वाशगाफ तरीक़ा से कोई बात सामने नहीं आ सकी। अलबत्ता इस ज़मन में मुख्तलिफ़ मुफक्किरीन के फ़राहम करदा नज़रियात से दौर जदीद के माहिरीन को ख्वाबों के मुतल्लिक़ जानने और समझने के लिए बहुत सी मदद ज़रूर मिली है। हज़रत अल्लामा इब्न सीरीन रहमतुल्लाह अलैहि, हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रहमतुल्लाह अलैहि, इब्न खल्दून, हज़रत दानियाल इब्राहीम करामानी रहमतुल्लाह अलैहि, इब्न हज़म, इस्माइल बिन अशफ़, अफ़लातून, जालिनूस, अरस्तु वगैरह सैकड़ों माहिरीन ने इल्म ख्वाब से मुतल्लिक़ जिन असरार का सराग लगाया है और ताबीर ख्वाब के सिलसिला में जिन हकीकतों से पर्दा उठाया है और जो असूल और कवायद वज़े की हैं, इनके तफ़ैल ख्वाबों को बड़ी हद तक समझा और जाना जा चुका है, और ख्वाबों की हकीकत अब पहले की तरह ढकी छुपी नहीं रही।
عہد حاضر میں یہاں یہ سمجھا جا چکا ہے کہ خواب محض دماغی افکار اور نفسی رجحان کا مظہر ہوتے ہیں، وہاں انہیں سمجھنے اور جاننے کے لیے باضابطہ اصول مدون کیے گئے ہیں۔ قدیم توہمات اور دیگر مابعد الطبیعہ خیالات سے ہٹ کر خالص سائنسی انداز سے خوابوں کا تجزیہ کیا جاتا ہے۔ نفسیاتی اور ادویاتی نقطہ نظر سے خواب کی تشریح اور اس کی تعویل کی جاتی ہے۔ تو اب دیکھتے ہیں خواب کے متعلق بزرگان دین کے ارشادات کیا ہیں۔ امیر المومنین حضرت علی رضی اللہ عنہ جو خلیفہ چہارم ہیں فرماتے ہیں، اگر مومن کوئی خواب دیکھے یا کوئی اور شخص اسے خواب میں دیکھے تو اس کی تعبیر جاننی اس پر واجب ہے، تاکہ نیک خواب سے خوشی حاصل ہو اور برے خواب سے امن میں رہے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ نے فرمایا، خواب ایک نعمت ہے، اسی نعمت کے ذریعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نبوت کی بشارت اور جبریل علیہ السلام کی زیارت نصیب ہوئی۔ ابن خلدون کا بیان ہے، جب نفس انسانی جسمانی مصروفیات سے فارغ ہو جاتا ہے تو وہ روحانیت کی طرف مائل ہو جاتا ہے۔ اس موقع پر خواب میں جو صورتحال پیدا ہوتی ہے وہ رویائے صادقہ کہلاتی ہے۔ حضرت امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، جو بھی خواب دیکھا جائے وہ محض خیالی اور بے مطلب نہیں ہوتا، بلکہ اس کے اندر کوئی نہ کوئی حقیقت ضرور ہوتی ہے۔ جناب حشام بن عروہ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، خدا کے نیک اور برگزیدہ بندوں کو دنیا ہی کے اندر خوابوں کے ذریعہ بشارت حاصل ہوتی ہے۔ حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، جب روح کو حجاب سے فرصت ملتی ہے اور حجاب دور ہو جاتے ہیں تو اس میں یہ استعداد پیدا ہو جاتی ہے کہ کمال علم اور اسرار الہی اس پر بے نقاب ہوں۔ یہ کیفیت خواب کی عالم میں رونما ہوتی ہے اور ایک قسم کی یہ تعلیم کہلاتی ہے۔ تو اب دیکھتے ہیں احکامات الہی کی روشنی میں خواب کیا ہے۔ علم تعبیر کی فضیلت یہ ہے کہ خداوند تعالیٰ نے اسے خاص انعام سے تعبیر فرمایا، اور جس علم کو باری تعالیٰ نے اپنا فضل و کرم ظاہر کیا ہے وہ علم کتنا افضل و مبارک ہوگا۔ ارشاد الہی کی ایک مثال یہ ہے کہ سورہ یوسف میں ارشاد فرمایا کہ اسی طرح ہم نے یوسف علیہ السلام کو اس ملک یعنی مصر میں سلطنت عطا فرمائی اور اس کو علم تعبیر سکھایا۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے واقعہ معراج شریف کے بعد ایک خواب دیکھا، اور اس خواب کا اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں اس طرح ذکر کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول یعنی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خواب کو سچ کر دکھایا۔ اس ارشاد باری تعالیٰ سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ خواب ایک نعمت ہے جس کے ذریعہ اللہ تعالیٰ کے احکامات بندوں پر ظاہر ہوتے ہیں۔ یہ علم ایسا افضل و اشرف ہے کہ خدا تعالیٰ کے نیک بندے نہ صرف اس پر یقین اور ایمان رکھتے ہیں بلکہ وہ مضبوط برحق کے ہر حکم پر سر تسلیم خم کرتے ہیں، خواہ وہ احکام عالم میں بیدار میں ہوں یا عالم خواب میں۔ جیسا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خواب میں یہ بشارت ہوئی کہ وہ اپنے بیٹے کو ذبح کر رہے ہیں، اور ان باپ بیٹوں دونوں نے اس حکم الہی کی تعمیل کر ڈالی۔ اس کے متعلق قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے اس طرح فرمایا کہ اے ابراہیم علیہ السلام، بے شک تو نے اپنے خواب کو سچ کر دکھایا ہے، اور ہم اپنے نیک بندوں کو اسی طرح اجر دیتے ہیں۔ ان احکامات الہی اور قرآن پاک کی ان مثالوں سے خواب کی فضیلت اور صداقت کا زبردست ثبوت ملتا ہے، جن سے ظاہر ہوتا ہے کہ خواب صرف وہم و خیالات پر ہی مبنی نہیں ہوتے۔ تو اب ہم دیکھتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خواب کے بارے میں کیا ارشادات ہیں۔ خواب کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، آثار نبوت میں سے اب کوئی شے باقی نہیں رہی، لیکن مبشرات یعنی میرے بعد نبوت ختم ہو جائے گی، اور آئندہ ظہور میں آنے والے واقعات کو معلوم کرنے کا طریقہ مبشرات کے سوا اور کوئی نہ ہوگا۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مبشرات کیا ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اچھے یا سچے خواب۔